अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं सच न्यूज और मैं हूँ रूज फातिमा। दुआ है रब्बे करीम आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े से पूरी दुनिया को कोरोना समेत हर किस्म की आफात से महफूज रखे, आमीन। आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि खानेवाल और गिरदोनवाह में 6 से 8 घंटे बिजली की लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। बिजली बंदिश के बायस निज़ाम जिंदगी मफलूज होकर रह गया है। इस पर रिपोर्ट करेंगे राना ताहिर। गर्मी आते ही लोड शेडिंग में फिर से इजाफा हो गया है, जबकि खानेवाल के शहरी इलाकों में शदीद गर्मी के बावजूद 4 घंटे और दीगर दही इलाकों में 6 से 8 घंटे तक बिजली गायब रहने लगी है। शहरियों का कहना है कि गैर एलानिया लोड शेडिंग ने जिंदगी को मुश्किल बना दिया है। गर्मी बहुत ज्यादा है और ऊपर से वाडा वालों ने गैर एलानिया लोड शेडिंग शुरू करके अवाम का जीना दुश्वार कर रखा है। जी गैर एलानिया लोड शेडिंग हो रही है, उधर गर्मी बहुत ज्यादा, बच्चे बिलकते ने, पानी तो तंग हो जाने, जानवरों को पिलाने वास्ते, खुद पीने वास्ते लोड शेडिंग बहुत ज्यादा हो रही है। इस वास्ते इस कंट्रोल किया जाए, वज़ीर आज़म ने थोड़ी दरख्वास्त है। जबकि ऐसी वापदा से मौकफ लेने के लिए राब्ता किया गया तो ऑफिस में मौजूद नहीं थे। तर्जमान वापदा के मुताबिक किसी किस्म की लोड शेडिंग नहीं हो रही, रूटीन की मेंटेनेंस हो रही है, इसीलिए कुछ इलाकों में बिजली बंद की जा रही है। शहरियों का कहना है किसी किस्म की तकनीकी खराबी न होने के बावजूद लोड शेडिंग रोजाना की बुनियाद पर हो रही है। जबकि बिजली न होने की सूरत में कारोबारी और दीगर सरकारी मराकज़ में चलने वाले ये जनरेटर माहौलियाती आलूदगी और मजीद गर्मी का बायस बन रहे हैं। बिजली की लोड शेडिंग से तंग शहरियों ने हुकाम बाला से नोटिस लेने का मुतालबा किया है। कैमरा टीम के हमरा राना मोहम्मद ताहिर, ब्यूरो चीफ सच टीवी खानेवाल। चकवाल की तहसील तलागंग में बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है, जिसकी वजह से शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। रिपोर्ट करेंगे आफ्ताब मलिक। चकवाल में ग्लोबल रोड सेफ्टी वीक के हवाले से आगाही वॉक का इनेकाद किया गया, जिसमें रेस्क्यू 1122, मोटरवे पुलिस और सरकारी अफसरान के अलावा शहरियों ने शिरकत की। आगाही वॉक में शरीक शुरका ने अपने हाथों में बैनर्स और प्ले कार्ड उठा रखे थे, जिन पर रोड सेफ्टी के बारे में मालूमात दर्ज थी। डीएसपी मोटरवे, डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर और एडीसीआर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बताया, सिंपल ये इसी तरह का ही एक एजुकेशनल कह लें, ये हमारी एक प्रोग्राम है रोड सेफ्टी वॉक, जिसका मकसद ज़्यादा से ज़्यादा ट्रैफिक अवेयरनेस पैदा करना है ताकि एक्सीडेंट से बचा जा सके। ड्राइवर्स और जो अदर रोड यूजर्स हैं कि जो पैदल क्रॉस करने वाले हैं या बच्चे हैं स्कूल जाने वाले या ओल्ड एज हैं जो अस्पतालों में जाने वाले, उन सब की आगाही के लिए जो है ना ये वॉक का एहतमाम किया गया है ताकि हादसात से बचा जा सके। और मकसद ये था कि लोगों के अंदर ट्रैफिक रूल्स की कंप्लायंस और रोड सेफ्टी के हवाले से अवेयरनेस पैदा करना, ताकि हमारी जो कीमती जानें रोड एक्सीडेंट्स के अंदर ज़ाया हो जाती हैं, इसको रोका जा सके। उनका मजीद कहना था कि रियासती कवानीन पर अमल करना हर शहरी की कौमी जिम्मेदारी और जिम्मेदारी के बारे में शौर उजागर करने के लिए ये वीक मनाया गया है, जो काफी हद तक मामूल साबित होगा। कैमरामैन रजत तनवीर हैदर के साथ रजत साकिब अब्बास, ब्यूरो चीफ सच न्यूज, चकवाल। टंडू जाम शहर में बिजली की तवील लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। घंटों घंटों बिजली गायब रहना मामूल बन गया है, जिसकी वजह से शहरी परेशान है। रिपोर्ट करेंगे जुनेद अली। टंडो जाम शहर में बिजली की लोड शेडिंग 8 घंटे मुकर्रर होने के बावजूद भी गैर एलानिया लोड शेडिंग की जा रही है, जिससे शहरी परेशान। बिजली की लोड शेडिंग हेस्को इंतजामिया की जानिब से 8 घंटे लोड शेडिंग मुकर्रर करने के बावजूद भी बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग 16 घंटे की जा रही है, जिसकी वजह से कारोबार ठप होकर रह गए। इस मौके पर शहरियों का सच न्यूज से गुफ्तगू करते हुए कहना था, वापडा वालों ने तो गैर एलानिया लोड शेडिंग से अवाम का जीना मुहाल कर दिया है, जिसकी वजह से हमारे कारोबार मराकज ठप होकर रह गए। गैर एलानिया लोड शेडिंग जो बहुत ज्यादा हो रही है, 12 से 14 घंटे, 8 घंटे का क्या हो रही है। इस पूरे जो दुकानदार हम परेशान हैं और जो है ना हमारा दुकानदारी का निज़ाम दरम बरम होया हुआ है। हम गर्मी में इतने बेजार हो गए कि हम तुम्हारे को क्या बताएं। लाइट जो है 18 घंटे तो है ही नहीं घरों में। हमें काम करने के लिए बिजली का घंटों इंतजार करना पड़ता है, जबकि दूसरी जानिब बच्चे और खवातीन का इस शदीद गर्मी में घरों में रहना मुश्किल हो गया है। हम चीफ हेस्को और आला अमलदारों से मुतालबा करते हैं कि एसडीओ हेस्को टंडो जाम से बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग के हवाले से पूछा जाए और बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग खत्म करवाई जाए, ताकि अवाम गर्मी में बिजली की परेशानी से छुटकारा पा सके। कैमरामैन मोहम्मद शरीफ मिट्टू के साथ जुनैद भट्टी, सच न्यूज, टंडो जाम। महंगाई का तूफान न थम सका। मुर्गी के गोश्त की कीमत साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई है। मुल्तान में ब्रॉयलर गोश्त की कीमत 500 रुपए से भी तजावुज कर चुकी है। अहमद काशिफ रिपोर्ट करेंगे। मुल्तान और गिरदोनवा में ब्रॉयलर चिकन की होशरुबा कीमतों ने मुतवसत तबका के शहरियों के लिए मुश्किलात पैदा कर रखी हैं। 500 रुपए फी किलोग्राम तक पहुंच चुकी कीमत ने गोया आवाम से गोश्त खाना ही छीन लिया है। शाम को गरीब आदमी 500 कमाता है, मुर्गी कहाँ खा सकता है।
वो दाल ही खाएगा और क्या खाएगा। ब्रायलर मुर्गी की तैयारी में 70% तक का खर्च मुर्गी की खुराक का होता है, जबकि फीड मिल्स की जानिब से खुराक की कीमतों में किया गया इजाफा ब्रायलर चिकन की कीमत में बेपनाह इजाफे की सूरत में सामने आया है। दुकानदार भी मुर्गी की बढ़ी हुई कीमत से बेजार हैं। कहते हैं कि सेल में नुमाया फर्क आ चुका है। महंगाई सर जी रेट है, तो गाहक रोता है, गोश्त लेते हैं, रेट बहुत ज्यादा है, माल पीछे शार्ट है, फार्मर माल ही नहीं दे रहा, एक दिन शार्ट करता है, अगले दिन 20 रुपए 30 रुपए रेट एक्स्ट्रा बढ़ा देते हैं। ऐसे महंगाई बहुत तेज है, गाहक भी परेशान है, जो किलो लेता है वो आधा किलो गोश्त लेता है। गरीब के लिए गोश्त खाने का वाहिद सस्ता जरिया तारीख की महंगी तरीन सतह पर पहुंच चुका है। जरूरत है कि हुक्मरान जिम्मेदारान के खिलाफ अमली कार्रवाई करें ताकि गरीब का भला हो सके। अहमद काशिफ, सच टीवी, मुल्तान। मुल्क भर की तरह बुरीकोट में भी मुर्गी के गोश्त की कीमत आसमान को छूने लगी है। चिकन गरीब की कुव्वत खरीद से बाहर हो गया है। इकबाल खान रिपोर्ट करेंगे। ब्रायलर मुर्गी की गोश्त की कीमतों में बेतहाशा इजाफे का सिलसिला जारी है। मुल्क भर की तरह स्वात तहसील बुरीकोट में भी मुर्गी गरीब आवाम की कुव्वत खरीद से बाहर हो गया है। मुर्गी गोश्त फी किलो 321 रुपए में, जबकि जिंदा मुर्गी 700 से 750 रुपए में फरोख्त किया जा रहा है। मैं अभी इधर आया हूँ तो मुर्गी ले रहा हूँ, बहुत महंगा है। पहले 300 का मिलता था, 400, अभी 700 का मिल रहा है। दुकानदारों का कहना है कि मुर्गी की कीमत मंडी से बढ़ गई है, जिसकी वजह से हमारे कारोबार पर भी मनफी असरात मुरतब हो रहे हैं। तो इससे मेरे ख्याल से एक महीने पहले ये 250 का था, 240, 247, बस आखिरी हद थी उसकी। अभी जो 321 पे, मतलब कराची में या पंजाब में, तो उधर तो 280, 290 उधर से किलो मिलता है, और फिर इधर जब स्वात में भेजना पड़ता है तो वो 321, 322, 325 तक बनता है। अवाम ने हुकूमत से मुतालबा किया कि मुतालिका इदारे और आला हुकाम गरीब आवाम की इस परेशानी को मद्देनजर रखते हुए इस बदतरीन महंगाई पर काबू पाने के लिए ठोस इक़दाम उठाए और आवाम को रिलीफ दे। इकबाल खान, सच न्यूज, बरीकोट, सवात। बूरेवाला में ब्रायलर गोश्त की कीमत आसमान से बातें करने लगी है। मुर्गी का गोश्त भी गरीब की कुव्वत खरीद से बाहर हो गया है। इस पर रिपोर्ट करेंगे मोहम्मद करीम सैफी। मुल्क भर की तरह बूरेवाला में भी ब्रायलर गोश्त की कीमतें आसमान से बातें करने लगी। मुर्गी का गोश्त चौथी सेंचुरी भी क्रॉस कर गया। मार्केट कमेटी की जारी करदा लिस्ट के मुताबिक ब्रायलर गोश्त की कीमत 450 रुपए मुकर्रर की गई है, जबकि गोश्त फरोश ब्रायलर की खाल उतार कर सफाई करने से पहले वजन करते हैं। गोश्त की सफाई के बाद 1 किलो गोश्त 3 पाव रह जाता है। शहरियों का कहना है कि इस तरह ब्रायलर गोश्त फी किलो 550 रुपए में फरोख्त हो रहा है। गरीब जाए तो जाए कहाँ। ब्रायलर का गोश्त लैन आए सी, रेट आके पूछा 450 रुपए। लिस्ट देखी गवर्नमेंट की लिस्ट के मुताबिक 450 रुपए रेट है। ਹੁਣ मैं गोश्त लैन आया वास्ते आया सी जी, 450 रुपए किलो उन्होंने गोश्त दसिया है, मगर 450 सफाई करके तकरीबन गोश्त 550 रुपए पै जाता है। शहरियों का मजीद कहना है कि जब से तब्दीली सरकार आई है, गरीब आदमी तो 2 वक्त की रोटी से भी परेशान है। हुकूमत महंगाई पर कंट्रोल करने में मुकम्मल नाकाम हो चुकी है। शहरियों ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि महंगाई पर कंट्रोल करे ताकि गरीब आदमी 2 वक्त का खाना खा सके। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद करीम सैफी, सच न्यूज, बुरेवाला। सिब्बी में बलूचिस्तान फूड अथॉरिटी इन एक्शन। होटल्स में सफाई की नाक़िस सूरत हाल और ज़ायद उल-मियाद गोश्त इस्तेमाल करने पर मुतादिद होटल्स मालिकान को हज़ारों रुपए के जुर्माने आयद किए गए। उमर फारूक रिपोर्ट करेंगे। नाम बड़े और दर्शन छोटे। सिब्बी में बाईपास पर वाक़िया मारूफ रेस्टोरेंट्स के खिलाफ असिस्टेंट कमिश्नर सिब्बी सनामा जबीन की सरबराही में बलूचिस्तान फूड अथॉरिटी ने कार्रवाई का आगाज कर दिया। ज़ियादुल मियाद गोश्त और किचन में सफाई की नाक़िस सूरत हाल पर मुतअद्दिद रेस्टोरेंट्स पर हजारों रुपए के जुर्माने आयद कर दिए। हमने अब तक यहाँ पे 3 रेस्टोरेंट्स को जुर्माने किए जो हमारे BFA बलूचिस्तान फूड अथॉरिटी की तरफ से हम आए थे यहाँ पे कार्रवाई के लिए। यहाँ पे इंतहाई अबतर हालत है, माँ सिवाय कुछ एक आध होटलों के, वो भी मतलब कि इतना ज्यादा बेहतर नहीं है जितना कहा जाए, लेकिन गुजारा कर जाते हैं। और यहाँ पे हमने इस टाइम 4 होटलों को फाइन किए। असिस्टेंट कमिश्नर हमारे साथ थी, हमारे साथ तहसीलदार साहब थे, उनकी मौजूदगी में हमने सबको वार्निंग नोटिस भी दिए हैं और उनको आइंदा के लिए हमने समझाया भी है कि भाई इससे मजीद बेहतर बनाने की कोशिश की जाए। तर्जुमान बलूचिस्तान फूड अथॉरिटी माजिद अली के मुताबिक रेस्टोरेंट्स में मुजरे सहित गोश्त और सफाई की अबतर सूरत हाल पर अब तक 50,000 से जायद के जुर्माने आयद किए जा चुके हैं। कैमरा टीम के साथ उमर फारूक, सच न्यूज से भी। वाही पानी में साफ पानी का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया है। शहरी दूर दराज इलाकों से पानी भर कर लाने पर मजबूर हैं। रिपोर्ट करेंगे शाह मोहम्मद।
کاچو کے مکینوں کی مشکلات کم نہ ہو سکی. واہی پاندھی اور دیگر شہروں میں صاف پانی کا بحران شدت اختیار کر گیا. عوام پانی کی بوند بوند کو ترسنے لگی. واہی پاندھی، گولو فقیر، ساورو چھنی سمیت دیگر شہروں کے عوام دور دراز علاقوں سے پانی بھر کے لانے پر مجبور ہے. آلودہ پانی پینے کے باعث علاقہ مکین مختلف امراض میں مبتلا ہو گئے ہیں. یہ خواتین، بچے اور مرد سارا دن پانی کے پیچھے ہوتے ہیں. یہ 2 پمپ لگے ہوئے ہیں اور کوئی بھی ایسی اسکیم نہیں ہے جہاں لوگ آرام سے پانی بھر سکیں. آپ دیکھتے ہیں ہمارے خواتین اس ٹائم دوپہر کے 2 بج رہے ہیں، ادھر دھوپ میں بیٹھے ہوئے ہیں. ہم کو کافی پانی کی تکلیف. ہم ڈی سی دادو ایم رفیق جمال گزارش کرتے ہیں خدا را ہم سے انصاف کیا، ہم کو صاف پانی پینے کے لیے دیں. شہری کہتے ہیں شدید گرمی میں پانی کی قلت کے باعث شدید پریشانی کا سامنا ہے. واہی پاندھی کے مکینوں نے سندھ حکومت سے صاف پانی کی فراہمی کا مطالبہ کیا. صادق آباد کی مدینہ کالونی کا سیوریج سسٹم جواب دے گیا. گلیاں تالاب کا منظر پیش کرنے لگی ہیں جس سے شہری پریشان ہیں. آصف امان رپورٹ کریں گے. شہر صادق آباد میں حکومت کی طرف سے کروڑوں روپے کے ترقیاتی بجٹ کی دھوم ہے، مگر آج بھی مدینہ کالونی کی متعدد گلیاں سیوریج کے گندے پانی میں ڈوبی ہوئی ہیں. شہری بدبودار اور تعفن زدہ ماحول میں زندگی گزارنے پر مجبور ہیں. 3-4 مہینے سے یہ گلی بہت خراب، سیوریج کے نظام درہم برہم ہے. کوئی اعلیٰ حکام جو بلدیہ والے، یہ ایم پی والے کوئی مسئلہ حل نہیں کر. ہم ڈیلی جاتے ہیں، 3-4 دن جاتے، کوئی بات بھی نہیں سنتا کہ دھیان کریں گے. گلی اتنی گندی ہو گئی ہے، کوئی نمازی جا نہیں سکتا، آنے جانے کا راستہ دشوار ہے. لوگ پریشان ہیں، بچے بوڑھے پریشان ہیں. بیماری کا باعث بنا ہوا ہے، ملیریا، بخار، اتنے عوام پریشان ہیں. ان کا مزید کہنا تھا حکومتی دعوے اپنی جگہ، مگر مقامی انتظامیہ شہریوں کے مسائل حل کرنے میں بری طرح ناکام ہے. بلدیہ افسران یا تو بڑی بڑی گاڑیوں میں گھومتے نظر آتے ہیں یا اپنے دفاتر تک محدود ہو کر رہ گئے. مدینہ کالونی کے ساتھ ساتھ شہر کی متعدد علاقے سیوریج کے گندے پانی میں ڈوبے رہتے ہیں. شہریوں نے ڈپٹی کمشنر رحیم یار خان سے نوٹس لینے کی اپیل کی ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ آصف امان، سچ ٹی وی، صادق آباد. تنگوانی سے غوثپور روڈ پر نصیر شاہ کے مقام پر پل ٹوٹنے کے باعث حادثات روز کا معمول بن گئے ہیں. علاقہ مکینوں کو آمد و رفت میں شدید دشواری کا سامنا ہے. شاہنواز بجرانی رپورٹ کریں گے. تنگوانی سے غوثپور کو ملانے والا پل گر گیا. پل گر جانے کی وجہ سے حادثات روز کے معمول بن گئے. پل گر جانے کی وجہ سے اہل علاقے اور مسافر پریشان ہیں. مسافروں نے سچ نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا، سر یہ دیکھیں تنگوانی سے غوثپور کو ملانے والی پل کئی دنوں سے یہ ٹوٹی ہوئی ہے. ہم انتظامیہ سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ اس پل کو بنایا جائے تاکہ زیادہ سے زیادہ حادثات سے لوگ بچ سکے. یہاں روز حادثات ہو رہے ہیں، زیادہ معمول بن گئے ہیں. ہم انتظامیہ سے، اعلیٰ انتظامیہ سے اپیل کر رہے ہیں. ہمارا تنگوانی سے غوثپور آنے والا بہت سارے گاؤں ہیں، اس سے جو آدمی آتے جاتے ہیں. یہ پل ٹوٹی ہوئی ہے بہت دنوں سے، 2, 3, 4, 5 ماہ ہو گئے. کئی گاڑیاں گر گئی ہیں اس میں، کئی آدمی جو ہے حادثات ہوئے ہیں. اسی وجہ سے کوئی گورنمنٹ کوئی اس سے کام نہیں کر رہے. علاقے مکینوں کا کہنا ہے کہ یہ پل گر جانے کی وجہ سے بالکل آنے جانے میں تکلیف ہو رہی ہے اور وقت سندھ حکومت سے اپیل کرتے ہیں تو خدا را اس پل کو جلد سے جلد تعمیر کیا جائے تاکہ ہمیں آنے جانے میں سہولت ہو سکے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ ثنا عبدالغنی، سچ نیوز، تنگوانی. ڈھیر کی ریلوے اسٹیشن پر مختلف ٹرینز کے بند کیے گئے اسٹاپ 1 سال گزرنے کے باوجود بحال نہ ہو سکے، جس کی وجہ سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. رپورٹ کریں گے عبدالغفور. ریلوے اسٹیشن ڈیرکی پر مختلف ٹرینوں کے بند کیے گئے اسٹاف 1 سال گزرنے کے باوجود بحال نہ ہو سکے. شہری اور تاجر ٹرانسپورٹ پر مہنگے داموں سفر کرنے پر مجبور ہیں. مختلف ٹرینوں کے اسٹاف بند ہونے سے ڈیرکی اسٹیشن ویرانی کا منظر پیش کر رہی ہے. شہریوں کا کہنا ہے ڈیرکی جو کہ تجارتی اور صنعتی علاقہ ہے، یہاں پر اسٹیشن پر صرف 2 گاڑیوں کے اسٹاف ہیں، ایک عوام اور ایک خیبر میل کے. اتنی عوام کا رش ہوتا ہے اور صرف 2 گاڑیوں کا اسٹاف ہے اور عوام کا کافی رش ہجوم رہتا ہے، لیکن گاڑیاں کم ہونے کی وجہ سے اکثر لوگ بسوں پہ سفر کر رہے ہیں. ریلوے وفاقی وزیر ریلوے سے التماس کروں گا کہ شہر کے لیے کچھ سوچیں. 2 یا 3 ٹرینوں کے اور اسٹاف بڑھائے جائیں، جیسے ہزارہ ہو گئی، اکبر ہو گئی یا شالیمار ہو گئی. تو اس کے لیے اعلیٰ حکام سے گزارش یہی کروں گا کہ اس کے اسٹاف بحال کیے جائیں. مسافر آتے جاتے رہتے ہیں، ان کا مطلب نا اسٹاف کا مسئلہ ہے. ان کا مطلب کہ کافی جو ہے نا ٹرینیں یہاں پہ نہیں رکتی. شہریوں نے وفاقی حکومت اور ریلوے انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ ٹرینوں کے بند کیے گئے اسٹاف کو جلد بحال کر کے انہیں مزید مشکلات سے بچایا جائے. کیمرہ مین عبدالرؤف کے ساتھ عبدالغفور، سچ نیوز، ڈہر کی.
जनूबी पंजाब के बसमानदा इलाका आरिफवाला में हुकूमत की जानिब से किसानों को दी जाने वाली सब्सिडी सिर्फ कागजों की हद तक महदूद है। नजीर खरल रिपोर्ट करेंगे। तहसील आरिफवाला में कपास की काश्त का मौसम शुरू होते ही किसान इंतहाई परेशान। तब्दीली सरकार के नारे धरे के धरे ही रह गए। हुकूमत की जानिब से कपास की काश्त पर दी जाने वाली सब्सिडी सिर्फ कागजों की हद तक महदूद होकर रह गई है, जिससे किसान इंतहाई परेशान दिखाई दे रहे हैं। इनका कहना है यानी गवर्नमेंट जो सब्सिडी दे रही है कपास वास्ते किसान तक नहीं पहुंच रही। किसान बहुत परेशान है, कपास की काश्त नहीं हो रही। बिल्कुल गवर्नमेंट को चाहिए ये सब्सिडी डायरेक्ट किसानों तक पहुंचाई जाए। तब्दीली सरकार की तरफ से किए गए दावे हवा में उड़ा दिए गए। किसी भी काश्तकार को कपास के बीज पर सब्सिडी नहीं दी गई। काश्तकारों का कहना है कि हुकूमत पाकिस्तान अगर दावे पूरे नहीं कर सकती तो गरीब के काश्तकारों के जज्बात से खेलने की भी कोई जरूरत नहीं। अगर इदारों को कंट्रोल नहीं कर सकते तो अपने ओहदों से दस्तबरदार हो जाए। आरिफवाला में कपास की फसल कभी 75% रकबे पर काश्त होती थी, जो अभी तकरीबन 5% सिर्फ काश्त हो रही है। ये भी सब हुकूमत की अदम तवज्जो से हो रहा है। हुकूमत को चाहिए कि कपास के बीज पर ज्यादा से ज्यादा सब्सिडी दे ताकि किसान ज्यादा से ज्यादा रकबे पर कपास की फसल काश्त कर सके। कैमरा टीम के साथ नजीर अहमद खरल, सच टीवी, आरिफ। रोहिणी में गंदम की फसल पककर तैयार तो हो गई, मगर दिन रात की मेहनत का मुनासिब मुआवजा न मिलने के बाद काश्तकार परेशान हैं। काश्तकार सस्ते दामों गंदम फरोख्त करने पर मजबूर हैं। कामरान अली की रिपोर्ट देखिए। मुल्क का कोई शोबा ऐसा नहीं जहां माफियाज का राज ना हो। किसान दिन रात एक करके जमीन को सीधा करते हैं, फसल पैदा करने के काबिल बनाते हैं और बीज बोते हैं और रात दिन इसको पानी देते हैं और इसकी हिफाजत करते हैं। जब फसल तैयार हो जाती है तो माफियाज अपने जाल फेंक देते हैं। गंदम की फसल की कटाई के बाद गवर्नमेंट ने गंदम के रेट 1900 से 2000 मुकर्रर किया, लेकिन बड़े बड़े मगरमच्छों ने गवर्नमेंट से बारदाना खरीद कर किसानों से गंदम 1300 से लेकर 1500 तक खरीदना शुरू कर दी, जो कि एक जुल्म है कि हकदार को उसका हक ना मिले। और शइ महांगी वती आहे ऐं कणिक असांजी 1700 साढा 1700 कंधड़नि जा दीवान खणनि था पिया। सरकारी रेट जेको आहे सो 2000 रुपया आहे। हाणे न असांखे गवर्नमेंट बारदानो ॾिनो, न वरी गवर्नमेंट जो रेट ई को वणिया ॾियनि था असांखे। त 2017 में वरी उन में किलो 2 किलो मण ते कटौती आहे। माना असांखे थी पए वञी ईअं सम्झो त 1650 रुपया। देखें जी, किसान को ये व्यापारी लोग दोनों हाथों से लूट रहे हैं और ये ब्याज का कारोबार कर रहे हैं। किसान के यहाँ जब गंदम है तो उसका रेट 1200 और 1500 रुपया है, जबकि सरकारी रेट जो है, गवर्नमेंट का रेट जो है वो 2000 है। हमारा मुतालबा है चीफ जस्टिस से कि खुदारा इस किसान को अपना हक दिलाएं। आखिर कब तक ये सूदखोर और बाअसर काश्तकार गरीब किसानों का हक मारते रहेंगे? किसान कब खुशहाल होगा? कैमरामैन अफनान राजपूत के साथ कामरान अली, सच न्यूज, रोड़ी। नारोवाल में महकमा खुराक ने 23 दिनों में 7,06,800 बोरी गंदम खरीद कर अपना हदफ मुकम्मल कर लिया। डिप्टी कमिश्नर जहीर हसन ने महकमे की कारकर्दगी को सराहा है। सगीर शाह रिपोर्ट करेंगे। डिप्टी कमिश्नर जहीर हसन ने डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर अख्तर जवेद समेत महकमा फूड के तमाम AFC, फूड इंस्पेक्टर और फील्ड स्टाफ के अलावा मुतलका महकमे के स्टाफ को मुबारकबाद पेश की है। गंदम की खरीदारी के मौके पर महकमा रेवेन्यू ज़राअत और महकमा फूड के अफसरान और फील्ड स्टाफ ने जिस कदर मेहनत और लगन के साथ अपने फराइज मुंसबी को बरूए काल लाते हुए मुकर्रर हदफ की तकमील को यकीनी बनाया, जिस पर उनकी खिदमत को काबिल तहसीन है और वो मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। महकमा खुराक दे सारे स्टाफ ने बड़ी मेहनत नाल 5 सेंटरां दे 7,16,880 बोरी का हदफ पूरा कर लिया अपना और मजीद खरीदारी अभी जारी है। अल्हम्दुलिल्लाह इस साल गवर्नमेंट ने जो गंदम की पॉलिसी बनाई है बहुत अच्छी है। जिम्मेदार को रेट बहुत मुनासिब मिला है और महकमा की तरफ से फूड और दीगर इंतजामिया जिन जिन की भी ड्यूटीज लगी हुई थी गंदम खरीदारी में, उन्होंने बहुत अच्छा तावन किया है। वाज़ह है कि हुकूमत पंजाब की तरफ से जिला नारोवाल को गंदम का मुकर्रर करदा हदफ 7,16,880 किलोग्राम बोरी मिला, जिसे महकमा फूड की तरफ से 23 दिन में मुकम्मल कर लिया गया है। पीरजा की पहाड़पुर की रेतली जमीन और टीलों पर टमाटर की कामयाब काश्त पर किसान खुश हैं। रिपोर्ट कर रहे हैं शाहिद खरल।
पाकिस्तान की तरक्की में ज़राअत का हमेशा कलीदी किरदार रहा है। सब्जी की फसल जहां किसान को खुद कफील बनाती है, वहीं मुल्की मईशत में भी अहम किरदार अदा करती है। ऐसे में थल के इलाके पीरजगी में रेतली जमीन और टीलों पर टमाटर की कामयाब काश्त और शानदार फसल इस बात की अक्कासी करती है कि इंसान की कामयाबी के लिए मेहनत अवलीन तरजीह होती है। पीरजगी में टमाटर की शानदार फसल और कामयाब काश्त पर किसान का कहना था, टमाटर की पनीरी नर्सरी तैयार करते हैं, उसके बाद 40 दिन बाद हम इसको किलो पर शिफ्ट कर देते हैं। 2 माह बाद ये फल देना शुरू कर देता है और फल इसका बेहतरीन रिजल्ट है। अल्हम्दुलिल्लाह हम डेली वेज पर अच्छी इसकी इनकम है, बहुत अच्छा रिजल्ट है। अगर किसान को हुकूमत की सरपरस्ती हासिल हो तो मुल्क की तरक्की की रफ्तार को तेज तर कर सकता है, जिससे मुल्क की मईशत मजबूत होगी। कैमरामैन कामरान शहद के साथ शहद इकबाल खरल, सच न्यूज, पीरजगी, पहाड़पुर, लिया। कमालिया में गर्मी की शिद्दत में इजाफे के साथ ही फरहत बख्श फल फालसे की मांग भी बढ़ गई है। असद राजपूत रिपोर्ट करेंगे। यूं तो खाल के कायनात के बनाए गए सभी फल निहायत मकबूलियत रखते हैं, लेकिन खट्टा मीठा नन्ना फल फालसा बेशुमार अफादियत का हामिल है। फालसे का रंग सुर्ख स्याह जर्द और जायका शीरी और तुरश होता है, जबकि इसका मिजाज सर्द तर्द होता है। डॉक्टरों का कहना है कि गर्मी के मौसम में फालसे का इस्तेमाल प्यास की शिद्दत को कम करता है, गर्मी के बुखार और सीना मिदर की जलन को भी दूर करता है। अल्लाह ताला की तरफ से अता करता बेहतरीन फल है जो बेशुमार फायदे का हामिल है। ये सबसे पहले ये प्यास की शिद्दत को खत्म करता है, गर्मी से बचाता है, अमराज मैदा और अमराज जिगर में बहुत ज्यादा मुफीद है, बुखार की शिद्दत को कम करता है। ये फलों में बेहतरीन फल पाया जाता है। मैं फालसा जूस पीना ठंडा बड़ा हुंदा, गर्मी बहुत बढ़ गई है, इस वास्ते आया। गर्मी की शिद्दत में इजाफे के साथ ही नन्हे फल फालसा की मांग भी बढ़ जाती है और फ्रूट्स की शॉप पर फालसे का जूस पीने वालों का रश भी बढ़ जाता है। फालसे का जूस जिस्म को ठंडक और राहत बख्शता है। गर्मी की शिद्दत में इजाफे के साथ ही नन्हे फल फालसे की मांग भी बढ़ गई है। कैमरा टीम के साथ असद राजपूत, साच न्यूज टीवी, कमालिया। गर्मी की शिद्दत में इजाफे के साथ ही मानावाला में ठंडे मशरूबात की मांग में इजाफा हो गया है। शहर में मुख्तलिफ मकामात पर खट्टे मीठे फालसे के शरबत के स्टॉल सज गए हैं। राशिद रफीक रिपोर्ट करेंगे। गर्मियों का मौसम शुरू होते ही मियां वाली कुरैशियां और इसके गिरदोनवा में ठंडे और मीठे मशरूबात के स्टॉल सज जाते हैं, लेकिन इन मशरूबात में खट्टे मीठे फालसे का शरबत अपनी मुनफरिद खसूसियात और खुश्क ज़ायका होने के साथ साथ इंसानी सेहत के लिए बहुत मुफीद है। सब मौसम में गर्मा में खाया जाने वाला फल है। ये बच्चों और बड़ों दोनों का पसंदीदा फल है। इसका जूस गर्मी भगाने और फरत पहुँचाने में मावन साबित होता है। माहिरीन का कहना है कि फालसे का जूस गर्मी की शिद्दत से महफूज और प्यास बुझाने का अहम जरिया है। ये सर्द तासीर का हामिल फल है। इसमें तकरीबन 80% पानी पाया जाता है। इसका जूस मैदे और जिगर को तकवीत देने के साथ साथ जिस्म की गर्मी और निजाम इंतजाम के लिए बहुत मुफीद है। चाह वेंदे और बारनि जी रोज़ी करण वेंदे मालके को ॾींदो आप खमदू यार दोस्त मूंखे नु हां मैदे वास्ते हे वास्ते जिगे दे विच वाल होवे ओ को गाल दे बाहर चल दे ओ चीज दाना छोटा समझो ये फायदेमंद समझो। हम कुछ माहिरीन का कहना है कि तुरश और नीम पका हुआ फालसे का इस्तेमाल नुकसानदेह भी हो सकता है और इसके शरबत का ज्यादा इस्तेमाल मैदे में खुश्की और कब्ज भी पैदा कर सकता है। कैमरा टीम के हमरा राशिद रफीक, सच न्यूज, मियां वाली, कुरैशियां। गुजरावाला में हफ्ते और इतवार को मुकम्मल तौर पर लॉकडाउन नाफिज किया गया है। शॉपिंग सेंटर्स, बाजार और तमाम कारोबारी मराकज मुकम्मल तौर पर बंद रहेंगे। जुनैर नूर रिपोर्ट करेंगे। कोरोना एसओपीज के तहत गुजरांवाला में भी हफ्ता और इतवार को मार्केट, शॉपिंग बाजार और कारोबारी मराकज मुकम्मल तौर पर बंद रहेंगे, जबकि मेडिकल स्टोर, कोरोना वैक्सीन सेंटर, दूध दही और खाने पीने की अशिया वाली दुकानें एसओपीज के मुताबिक खुली रहेंगी। जबकि हफ्ता और इतवार के अलावा बाकी 5 दिन शहरियों को एसओपीज के मुताबिक काम करने की इजाजत होगी। नोटिफाइड डेट्स हैं वो हफ्ता इतवार मार्केट बंद है और हम रिक्वेस्ट आई हैं डिफरेंट जगहों से कि फ्राइडे सैटरडे कर दें और संडे को ऑन कर दें। डिप्टी कमिश्नर गुजरांवाला सुहेल खाजा का कहना है कि अगर कोई दुकानदार या शहरी एसओपी की खिलाफ वर्जी करेगा तो उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज करके उसकी दुकान सील कर दी जाएगी और भारी जुर्माना भी आयद किया जाएगा। कैमरामैन हाफिज उमर के साथ जुनैर नूर, सच न्यूज, गुजरांवाला। मुल्क में कोरोना की तीसरी लहर का जोर बरकरार है। 24 घंटों के दौरान 4700 नए केस रिपोर्ट हुए। वायरस से मजीद 88 अफराद जान की बाजी हार गए। वायरस के मुस्बत केसेस की शरह 6.4 रही। कोरोना के फाल मरीजों की तादाद 63,436 है।
نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق ملک میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے 4007 نئے کیسز رپورٹ ہوئے. متاثرہ افراد کی مجموعی تعداد 8,97,468 ہو گئی ہے. پنجاب میں 3,33,057, سندھ میں 3,06,707, خیبر پختونخوا میں 1,29,013, بلوچستان میں 24,413, گلگت بلتستان میں 5,471, اسلام آباد میں 80,156, جبکہ آزاد کشمیر میں 18,651 کیسز رپورٹ ہوئے. پاکستان میں کورونا سے ایک دن میں 88 افراد جاں بحق ہوئے, جس کے بعد وائرس سے مرنے والوں کی تعداد 20,177 ہو گئی. پنجاب میں 9,739, سندھ میں 4,891, خیبر پختونخوا میں 3,900, اسلام آباد میں 744, بلوچستان میں 270, گلگت بلتستان میں 107 اور آزاد کشمیر میں 526 مریض جان سے ہاتھ دھو بیٹھے. ملک بھر میں اب تک 1,27,17,235 افراد کے ٹیسٹ کیے گئے. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 62,238 نئے ٹیسٹ کیے گئے. اب تک 8,13,855 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں, جبکہ 4,412 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے. سمندری میں عالمی ہفتہ برائے روڈ سیفٹی منایا گیا. آگاہی واک کی گئی اور شہریوں میں پمفلٹ بھی تقسیم کیے گئے. اس پر رپورٹ کریں گے شہباز مدنی. سمندری میں گلوبل روڈ سیفٹی آگاہی واک کا انعقاد کیا گیا. ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر احتشام والا کی ہدایت پر تحصیل سمندری میں اسٹیشن انچارج امتیاز شریف کی زیر سرپرستی روڈ سیفٹی ویک منایا گیا. اس میں ڈی ایس پی سید نظر عباس شاہ, ریسکیو 1122 سمندری, پنجاب پولیس, سٹی ٹریفک پولیس, ڈولفن پولیس اور دیگر اداروں کے ساتھ مل کر آگاہی واک کا اہتمام کیا گیا. ریسکیو 1122 کے آفس سے کالج چوک تک واک کی گئی. ڈی ایس پی سرکل سمندری سید نظر عباس شاہ نے معلوماتی پمفلٹ بھی تقسیم کیے. ڈی ایس پی نظر عباس شاہ نے کہا کہ ہفتہ منانے کا مقصد عوام کو شعور دینا ہے کہ وہ کس طرح حادثات سے محفوظ رہ سکتے ہیں. عوام سفر کے دوران انڈیکیٹرز اور لائٹس کا استعمال کریں, جبکہ ڈرائیونگ لائسنس بھی لازمی بنوائیں. کیمرہ مین عمر جٹ کے ساتھ شہباز مدنی, سچ نیوز سمندری. یہاں پہ وقت ہوا ہے ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. کوٹ میں ریسکیو 1122 کی جانب سے روڈ سیفٹی ویک منایا گیا. ریسکیو اہلکاروں نے شہریوں میں آگاہی پمفلٹس تقسیم کیے. اس پر رپورٹ کریں گے لیاقت علی بھٹی. ڈائریکٹر جنرل پنجاب ایمرجنسی سروس ریسکیو 11 ڈاکٹر رضوان نصیر کی ہدایت پر شاہکوٹ ریسکیو 11 اسٹیشن میں عالمی ہفتہ برائے گلوبل روڈ سیفٹی 17 مئی سے 23 مئی تک بھرپور طریقے سے منایا جا رہا ہے. اس سلسلے میں ریسکیو 11 اسٹیشن شاہکوٹ میں ایک سیمینار واک کا اہتمام کیا گیا, جس کی قیادت RSO عمران شہزاد نے کی, جس میں ریسکیوز کے نوجوانوں نے شرکت کی. اس موقع پر عمران شہزاد نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر صاحب کی طرف سے سیکنڈلی جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ یہاں پر ہفتہ وار روڈ سیفٹی ٹریفک حادثات سے بچاؤ کی آگاہی کی جا رہی ہے. تو اس سلسلے میں جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ 83% جو ہے نا زیادہ تر جو حادثات ہیں یہ موٹر بائک کی وجہ سے ہوتے ہیں. اور اس آگاہی کا مین جو مقصد جو ہے وہ یہی ہے کہ لوگوں میں شعور پیدا کرنا, تاکہ وہ انڈر ایج ڈرائیونگ سے پرہیز کریں. اور اس کے علاوہ ہیلمٹ کا جو استعمال ہے وہ اس کو یقینی بنائیں. اس کے علاوہ جیسے بھی آپ ڈرائیونگ کرتے ہیں تو سیٹ بیلٹ کا استعمال کریں, اور جتنے بھی SOPs جو ہیں جو ٹریفک قوانین کے مطابق ہیں ان پہ عمل درآمد کیا جائے. ہفتہ برائے گلوبل روڈ سیفٹی مناتے ہوئے آگاہی واک بھی کی گئی. اس کے ساتھ ساتھ ریسکیو نے عوام الناس میں آگاہی پمفلٹ بھی تقسیم کیے, جن پر دوران ڈرائیونگ کی جانے والی احتیاطی تدبیر اور وجوہات درج تھی. کیمرہ ٹیم کے ساتھ لیاقت علی بھٹی, سچ نیوز شاہکوٹ. گلوبل روڈ سیفٹی کے حوالے سے چکوال میں آگاہی واک کا انعقاد کیا گیا, جس میں موٹر وے پولیس ریسکیو اہلکاروں اور سرکاری افسران نے شرکت کی. اس پر رپورٹ کریں گے راجہ ثاقب. چکوال میں گلوبل روڈ سیفٹی ویک کے حوالے سے آگاہی واک کا انعقاد کیا گیا, جس میں ریسکیو 1122 موٹر وے پولیس اور سرکاری افسران کے علاوہ شہریوں نے شرکت کی. آگاہی واک میں شریک شرکاء نے اپنے ہاتھوں میں بینرز اور پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے, جن پر روڈ سیفٹی کے بارے میں معلومات درج تھی. DSP موٹر وے, ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر اور ADCR نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا. سمپل یہ اسی طرح کا ہی ایک ایجوکیشنل کہہ لیں, یہ ہماری ایک پروگرام ہے روڈ سیفٹی واک, جس کا مقصد زیادہ سے زیادہ ٹریفک اویئرنیس پیدا کرنا ہے تاکہ ایکسیڈنٹ سے بچا جا سکے. ڈرائیورز اور جو ادر روڈ یوزرز ہیں کہ جو پیدل کراس کرنے والے ہیں, یا بچے ہیں اسکول جانے والے, یا اولڈ ایج ہیں جو اسپتالوں میں جانے والے, ان سب کی آگاہی کے لیے جو ہے نا یہ واک کا اہتمام کیا گیا ہے تاکہ حادثات سے بچا جا سکے. اور مقصد یہ تھا کہ لوگوں کے اندر ٹریفک رولز کی کمپلائنس اور روڈ سیفٹی کے حوالے سے اویئرنیس پیدا کرنا.
تاکہ ہماری جو قیمتی جانیں روڈ ایکسیڈنٹس کے اندر ضائع ہو جاتی ہیں اس کو روکا جا سکے. ان کا مزید کہنا تھا کہ ریاستی قوانین پر عمل کرنا ہر شہری کی قومی ذمہ داری اور ذمہ داری کے بارے میں شعور اجاگر کرنے کے لیے یہ ویک منایا گیا ہے جو کافی حد تک معاون ثابت ہوگا. کیمرہ مین رجت تنویر حیدر کے ساتھ رجت ثاقب عباس، بیورو چیف سچ نیوز، چکوال. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ قاسم خان نے شجاع آباد کا دورہ کیا، جوڈیشل کمپلیکس کے مختلف منصوبوں کا افتتاح کیا اور پودا بھی لگایا. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ قاسم خان نے شجاع آباد کے جوڈیشل کمپلیکس کا دورہ کیا. چیف جسٹس نے جوڈیشل کمپلیکس میں RO پلانٹ، ریکارڈ روم سمیت مختلف منصوبوں کا افتتاح کیا اور جوڈیشل کمپلیکس میں پودا بھی لگایا. سفاکیت کی انتہا ٹیکسلا کے علاقے ٹھٹا خلیل میں کم سن بچوں کے سامنے ماں کو قتل کر دیا گیا. مقتولہ اپنے 2 کم سن بیٹوں کے ساتھ گلی میں جا رہی تھیں کہ پیچھے سے فائرنگ ہوئی. پولیس کے مطابق واقعہ دیرینہ دشمنی کا ہو سکتا ہے. تمام زاویوں پر تحقیقات کی جا رہی ہیں، حقائق کو سامنے لایا جائے گا. پشاور سے لگ بھگ 80 کلومیٹر کے فاصلے پر سنگلاخ چٹانوں کے دامن میں کھڑی تخت بائی تہذیب، بود و باش اور تمدن کا آئینہ دار اور 2000 سال پرانی بدھ کی عظیم الشان عمارت انسانی عقل کو ورطۂ حیرت میں ڈال دیتی ہے. صدیاں گزرنے کے باوجود اس کا سحر باقی ہے. تحت بھائی بدھ مت کی قدیم بھر کی طرح چھانگا مانگا میں بھی فلسطینی مسلمانوں سے اظہار یکجہتی کے لیے پرامن ریلی کا انعقاد کیا گیا جس میں سینکڑوں افراد نے شرکت کی. رانا الیاس رپورٹ کریں گے. چھانگا مانگا کے نواحی گاؤں ٹبی دیال سنگھ بھاگو کی بدھو کی اور مقام کے سینکڑوں افراد نے اسرائیل کے خلاف اور فلسطینی مسلمانوں کے حق میں پرامن ریلی کا انعقاد کیا جس میں اسرائیل مرد آباد، فلسطین اور حماس زندہ باد کے فلک شگاف نعرے فضا میں گونج اٹھے. ریلی کا آغاز ٹبی دیال سنگھ چوک اور اختتام بدھو کی سبز منڈی میں کیا گیا. ریلی کے شرکا نے پلے کارڈز اور بینرز اٹھا رکھے تھے. اس موقع پر علماء کرام اور معززین علاقہ کا کہنا تھا کہ فلسطین کے اندر جو ظلم ہو رہا ہے اس کو فی الفور بند کیا جائے. جس طرح ہمارے وزیر خارجہ نے اسمبلی کے اندر جا کر بات کی ہے اس پہ ضرور غور کیا جائے. مسلمان اپنے خون کے آخری قطرے تک اس فلسطین کے لیے اور اپنے بیت المقدس کے لیے اور اپنی مقدسات کے لیے خون کا آخری قطرہ بہانے کے لیے تیار ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اے مومنو مسلمانوں تسی سارے آپس کے اندر پائی پائی جے. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے ہیں کہ اے میری امت والو تمام مومنین ایک جسم کی طرح ہیں. احتجاجی شرکا نے اس عزم کا اظہار کیا کہ قبلہ اول کی آزادی تک جدوجہد جاری رکھی جائے گی اور وقت آنے پر فلسطینیوں اور قبلہ اول کی حفاظت کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے سے بھی گریز نہیں کریں گے. کیمرہ مین انس انصاری کے ساتھ رانا الیاس خان، سچ نیوز، چھانگا. ڈیرہ غازی خان میں فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی گئی جس کی قیادت وزیر مملکت برائے موسمیاتی تبدیلی زرتاج گل وزیر اور ڈپٹی کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ محمد علی اعجاز نے کی. محمد علی میرانی رپورٹ کریں گے. ڈیرہ غازی خان وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان احمد خان بزدار کی ہدایت پر ڈیرہ غازی خان میں فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی کا انعقاد کیا گیا جس کی قیادت وزیر مملکت برائے موسمیاتی تبدیلی زرتاج گل وزیر اور ڈپٹی کمشنر ریٹائر کیپٹن محمد علی اعجاز نے کی. ہمارے قبلہ اول ہے. ہم یہود و نصارہ سے کبھی بھی دوستی نہیں کر سکتے. ہم کبھی بھی اسرائیل کو جو ہے وہ برداشت نہیں کریں گے. ہم کبھی بھی اسرائیل کو ایکسپٹ نہیں کریں گے. ریلی میں افسران، ملازمین، سول سوسائٹی اور زندگی کے ہر شعبہ سے تعلق رکھنے والے مرد اور خواتین نے شرکت کی. دنیا میں اس وقت جو ہے مسلمانوں کے جو جذبات ہیں وہ بہت مجروح ہیں. جو اسرائیل نے مظالم ڈھائے ہیں نہتے فلسطینیوں پہ، اور آپ یہ دیکھیں کہ وہ ایک طرف سپر پاور ہے، دوسری طرف ایک عام فلسطینی شہری ہیں جن کی اپنی زمین ہے جس پہ قبضہ ہوا ہوا ہے. فلسطین میں اسرائیلی جارحیت کی مذمت اور فلسطین کی آزادی کے لیے نعرے بلند کیے گئے. شرکا نے پینا فلیکس اور بینر اٹھائے ہوئے تھے. فلسطینیوں بھائیوں کی آزادی اور نصرت کے لیے خصوصی دعا کی گئی. کیمرہ مین ناصر سومرو کے ساتھ محمد علی میرانی، سچ ٹی وی، ڈیرہ غازی خان. ملک بھر کی طرح مظلوم فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی اور اسرائیلی ظلم و بربریت کے خلاف رنگ پور کے نواحی علاقے جوانا بنگلہ میں بھی احتجاجی ریلی نکالی گئی. شہزاد مہدی رپورٹ کریں گے. ملک بھر کی طرح رنگ پور میں بھی فلسطینی بھائیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے رنگ پور کی سماجی تنظیم رنگ پور تحصیل موومنٹ کے زیر اہتمام احتجاجی ریلی نکالی گئی جس کی قیادت چیئرمین رنگ پور تحصیل موومنٹ ماہر کار مہدی ترگڑ نے کی. ریلی میں موجود شرکاء نے فلسطین کے حق میں ہاتھوں میں پلے کارڈز اور بینرز اٹھانے کے ساتھ ساتھ اسرائیلی ظلم و بربریت کے خلاف شدید نعرے بھی لگائے. ریلی میں موجود مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ قبلہ اول کا تحفظ ہر مسلمان کا فرض ہے. اسرائیل فلسطین میں مسلمانوں کا قتل
قتل عام بند کرے. انہوں نے اقوام متحدہ سے مطالبہ کیا کہ فلسطین میں اسرائیل کی جانب سے ظلم اور بربریت کا سختی سے نوٹس لیا جائے. وہاں پہ غزہ میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کو فوری طور پہ بند کیا جائے اور اقوام متحدہ اس کا نوٹس لے, اسلامی دنیا اس کا نوٹس لے اور پوری دنیا اس چیز کا نوٹس لے اور اس ظلم کو بند کیا جانا چاہیے. عالمی حکومتوں تک, مسلمان حکومتوں تک کہ خدا را فلسطین دے مستضعفین دی مدد فرماو. او مستورات, او مرد, او جوان کہ جنہوں نے جنازے اٹھاون واسطے بھی کوئی نہیں, خدا را انہاں دی مدد نو پہنچو, انہاں دی مدد کرو, مدد کرو, مدد کرو. دیکھیں فلسطین میں جو اس وقت مظالم جاری ہیں ان کی مثال نہیں ملتی اور آج وہاں کی مائیں, وہاں کے جوان, وہاں کے بزرگ جب شہداء جو بچے ہیں ان کی لاشیں لے کر اس وقت اٹھاتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ پورے عالمی دنیا کے ضمیر کو وہ جھنجھوڑ رہے ہوتے ہیں کہ کتنی بے بسی کی تصویر بنا دیا گیا ہے اس وقت فلسطینیوں کو. آخر میں مظلوم فلسطینیوں کے حق میں دعا بھی کروائی گئی. شیخوپورہ میں مظلوم فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی. ریلی میں شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. محمد مشتاق رپورٹ کریں گے. شیخوپورہ میں بھی فلسطین سے اظہار یکجہتی ریلی نکالی گئی. ریلی کمپنی باغ سے شروع ہو کر ریلوے روڈ, لاہور روڈ سے ہوتی ہوئی یادگار چوک پہنچ کر اختتام پذیر ہوئی. ریلی کے شرکاء نے مختلف پلے کارڈ اور بینرز اٹھا رکھے تھے جن پر اسرائیلی مظالم کے خلاف اور فلسطین سے اظہار یکجہتی کی تحریر درج تھی. ریلی کی قیادت ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ محمد اصغر علی جویا, ڈی پی او غلام بشر میکن, صدر پریس کلب بشر حسن بٹ, جنرل سیکرٹری پریس کلب رانا محمد عثمان نے کی. اس موقع پر ڈی پی او شیخوپورہ غلام بشر میکن اور ڈپٹی کمشنر محمد اصغر علی جویا نے کہا حکومت کی طرف سے پورے پاکستان میں آج کے دن اسرائیل کی جو بربریت ہے اس کے خلاف احتجاج کیا جا رہا ہے جس میں تمام مکاتب فکر, چاہے وہ بار پریس کلب ہے, انجمن تاجران ہے, سیاستدان ہیں, ہر مکتبہ فکر جو ہے اس حوالے سے احتجاج کر رہا ہے اور ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فلسطین کو جلد سے جلد آزاد کرے. ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ اصغر علی جویا نے کہا آج کی ریلی نکالنے کا مقصد یہی ہے کہ جو ہمارے فلسطین جو بہن اور بھائی ہیں ان کے ساتھ جو ہے وہ یکجہتی کا مظاہرہ کیا جائے اور جو اسرائیل وہاں ظلم اور بربریت ہو رہا ہے اس کی سخت مذمت کی جائے اور اس کے ساتھ ساتھ اقوام عالم کو یہ میسج دیا جائے کہ وہ فلسطینی بھائیوں کے اوپر ہونے والے جو ظلم ہیں ان کے اوپر وہ فوری کارروائی کرے اور اسرائیل کو ایک سخت میسج دے. ریلی میں وکلاء, صحافیوں, سیاسی, سماجی شخصیات اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. ریلی کے شرکاء نے اسرائیلی مظالم کے خلاف شدید نعرے بازی کی اور اقوام متحدہ سے مطالبہ کیا ہے اسرائیلی بربریت کا نوٹس لے کر فلسطین کا تحفظ کیا جائے. اس موقع پر مقبوضہ بین المقدس فلسطین اور کشمیر کی آزادی کے لیے خصوصی دعا کی گئی. ٹوبہ ٹیکسنگ میں فلسطین سے اظہار یکجہتی کے لیے ضلع انتظامیہ کی جانب سے احتجاجی ریلی نکالی گئی. مزید جانتے ہیں سلطان صدو کی اس رپورٹ میں. ٹوبہ ٹیکسنگ میں ضلعی انتظامیہ کی جانب سے اسرائیلی حملوں کے خلاف فلسطین سے اظہار یکجہتی کے لیے میونسپل کمیٹی سے پریس کلب تک احتجاجی ریلی نکالی. ریلی کی قیادت رکن صوبائی اسمبلی میاں سعید احمد سیدی اور ڈپٹی کمشنر عمر جوید نے کی. ریلی میں ڈی پی او رانا عمر فاروق, پی ٹی آئی کا مرکزی نائب صدر چودھری محمد اشفاق, چیئرمین اینٹی نارکوٹیکس محمد رمضان, ضلعی صدر ڈاکٹر وحید اکبر سمیت شہریوں اور سول سوسائٹی سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی. مظاہرین کا کہنا تھا کہ اسرائیل کی جانب سے شہری آبادیوں پر بمباری انسانی حقوق کی کھلی خلاف ورزی ہے. جس طرح کشمیر پر ظلم ہو رہا ہے اسی طرح اسرائیل جو لابی ہے وہ فلسطین پر ظلم کر رہی ہے. آج القدس ریلی ہے اور اس کو ہم نے پورے جذبے کے ساتھ منایا ہے اور ہم جو نہتے فلسطینی ہیں ان کے اوپر جو مظالم اسرائیل کر رہا ہے اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں. جو اسرائیل کی طرف سے اپنایا جا رہا ہے اس کی ہم پرزور مذمت کرتے ہیں اور فلسطینی عوام کو یہ میسج دینا ہے کہ پوری عالم اسلام کے جو مسلمان ہیں وہ ان کے ساتھ یکجا ہو کر کھڑے ہیں. ریلی کے اختتام پر پاکستان کی سلامتی, امن, ترقی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعا مانگی گئی. کیمرہ مین علی حیدر کے ساتھ سلطان محمود, ٹوبہ ٹیکسنگ. لیا میں اسرائیل کے خلاف اور مظلوم فلسطینیوں کے حق میں MWM شیعہ علماء کونسل اور پاکستان عوامی تحریک کی جانب سے TDA چوک سے پریس کلب تک ریلی نکالی گئی. رپورٹ کر رہے ہیں ظہور دورانی. اسرائیل کی فلسطینی مظلوموں پر بمباری اور حملوں کے خلاف پوری امت مسلمان یک زبان ہو گئی. ملک بھر میں فلسطینیوں کے حق اور اسرائیلیوں کے مظالم کے خلاف ریلیوں کا سلسلہ جاری ہے. لگیا میں مجلس وحدت المسلمین, شیعہ علماء کونسل اور دیگر دینی جماعتوں کی جانب سے TDA چوک سے پریس کلب تک ریلی نکالی گئی. شرکاء کا ساتھیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا پاکستان عوامی تحریک, مجلس وحدت المسلمین اور لیا کی غیور عوام مل کر کہ آج ہم پیغام دے رہے ہیں پوری دنیا کو کہ فلسطین کو اکیلا نہ سمجھا جائے بلکہ پوری امت مسلمہ یک جان ہو کر ان کے ساتھ کھڑی ہے.
کرنے کے لیے تیار ہیں لیکن ذلت کو گلے نہیں لگاتے. یہ تمام ملی تنظیمیں، یہ تمام جوانان ملت اسلامیہ، یہ تمام بزرگان ملت اسلامیہ آج لیا کی اس روڈ پہ اکٹھے ہو کے یہ ثابت کرنے کے لیے آئے ہیں کہ ہم اپنے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہم صلی علی محمد وآل محمد کہ ان فرمان کے اوپر عمل کرتے ہوئے کہ ملت اسلامیہ ایک جسم واحد کی مانند ہے. ریلی میں شہریوں کی کثیر تعداد شریک ہوئی. شرکا نے فلسطینیوں کے حق اور اسرائیل کے خلاف نعرے بازی کی. کیمرہ مین زبیر لشکرانی کے ساتھ ظہور دورانی، سیٹ نیوز، لیا. گجرات میں بھی اسرائیلی جارحیت کے خلاف ریلی نکالی گئی. ریلی میں شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. سجاد نذیر تارڑ رپورٹ کریں گے. مظلوم فلسطینی مسلمانوں پر غاصب دہشت گرد اسرائیلی فوج کے مظالم کے خلاف گجرات میں قومی امن کمیٹی برائے بین المذاہب ہم آہنگی کے زیر اہتمام یونین کونسل جوڑا جلال پور کے گاؤں ہرباس پور ڈیرہ چودھری ولایت خاں کے مقام پر پرامن احتجاج کیا گیا اور شہداء کے سال ثواب کے لیے خصوصی دعا کی گئی. اس موقع پر قومی امن کمیٹی برائے بین المذاہب ہم آہنگی پنجاب کے نائب صدر چودھری افتخار گجر محسی نے خطاب کرتے ہوئے کہا اقوام متحدہ اور تمام مسلمان ممالک مظلوم فلسطینیوں پر اسرائیلی مظالم بند کروائیں. ضلعی صدر گجرات چودھری ممتاز احمد چیچی نے خطاب میں کہا 1948 کے یہودی پناہ گزین آج فلسطین پر شفاق قابض بن چکے ہیں. مسلم ممالک متحد ہو کر قبلہ اول آزاد کروائیں. چیئرمین NPCIH یونین کونسل جوڑا جلال پور چودھری ولایت خاں اور دیگر نے بھی خطاب کیا. شہداء کے سال ثواب اور فلسطین کی آزادی کے لیے منعقدہ دعا کے موقع پر عہدیداران چودھری عرفان مختار پیرشاہ، حاجی مشتاق احمد ڈینڈا، چودھری محمد علی بامتا، چودھری طارق گجر، ملک شہزاد، چودھری محمد افضل اور دیگر افراد نے بھی شرکت کی. کیمرہ ٹیم کے ساتھ سجاد نذیر تارڑ، سچ ٹی وی، گجرات. پھول نگر میں اسرائیلی بربریت کے خلاف احتجاجی ریلی نکالی گئی. ریلی میں شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. رپورٹ کر رہے ہیں عباس علی. ملک بھر کی طرح پھول نگر میں بھی انجمن تاجران کی جانب سے اسرائیل کے خلاف ریلی نکالی گئی. ریلی میں علماء اکرام، تاجر برادری، سیاسی، سماجی، صحافی حضرات کے ساتھ ساتھ شہریوں نے بھرپور شرکت کی. ریلی میں شرکا نے اسرائیل مرد آباد کے نعرے لگائے اور فلسطین پر ہونے والے ظلم کو روکنے کا مطالبہ کیا. اسرائیل نے ہمارے قبلہ اول فلسطین پر ناجائز قبضہ کرنے کی کوشش کرتے ہوئے وہاں پہ خونوں قتل و غارت کا بازار سر عام کیا ہوا ہے. ہم لوگ مسلمان اس کی شدید مذمت کرتے ہیں اور میں یہ بتاتا چلوں کہ ان کافروں اور یہودیوں کا صرف ایک علاج ہے. وہ جو علاج ہے وہ ہے جہاد. یہودیوں کا ایک علاج، یہودیوں کا ایک علاج. انشاءاللہ ہم سب مسلمان اکٹھے ہو کر فلسطین کے ساتھ ہیں اور اسرائیل کی مذمت کرتے ہیں. ہم جو ہے وہ فلسطین کے ساتھ ہیں. فلسطین کے مسلمانوں کے اوپر جو اسرائیل کی طرف سے ظلم ڈھایا جا رہا ہے ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں اور اپنی حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اسرائیل کی تمام چیزوں کا جو ہے بائیکاٹ کیا جائے اور اس کے لیے ایک سخت ترین جو ہے وہ لائحہ عمل تیار کیا جائے. اور ہم تمام مسلم امہ اور پاکستان فلسطین کی جو ہے وہ مسلمانوں کے ساتھ ہیں اور ہم جو ہے وہ اسرائیل کی تمام چیزوں کا بائیکاٹ کرتے ہیں. اسرائیل مرد آباد. تمام مسلم ممالک کو متحد ہو کر اسرائیل کے خلاف اقدامات کرنے ہوں گے تاکہ فلسطین کے نہایت شہریوں پر ہونے والے ظلم و بربریت اور اسرائیلی دہشت گردی کو ہمیشہ کے لیے روکا جا سکے. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ملک عباس، سچ نیوز، پھول نگر. نارا چونکو میں اسرائیلی بربریت کے خلاف مدرسہ جمعیت اسلامیہ انوار القرآن جامع مسجد چونکو کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا. اس پر رپورٹ کر رہے ہیں نیاز علی. نارا چونکو میں اسرائیل کی جانب سے نیت فلسطینیوں کے اوپر مظالم کرنے والے عمل کے خلاف مدرسہ جامعۃ الاسلام انوار القرآن جامعہ مسجد چونکو کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا. مظاہرے کی قیادت JU تعلقہ نارا کے امیر مولانا عبدالستار کر رہے تھے. اس موقع پہ مظاہرین کا کہنا تھا کہ اسرائیل کی جو دہشت گردی ہے فلسطینیوں کے اوپر اس کو روکا جائے اور اقوام متحدہ سے یہ مطالبہ کرتے ہیں. اقوام متحدہ کے اندر جو انسانی حقوق کی تنظیمات کے جو ان بیٹھے ممبر ان سے یہ بات کہنا چاہتے ہیں کہ فلسطین کے مسلمانوں کے اوپر جو ظلم ہو رہا ہے، جو جبر ہو رہا ہے، جو ماؤں اور بہنوں کو بے گھر کیا جا رہا ہے، ان کو یتیم کیا جا رہا ہے، ان کے خلاف آواز اٹھائیں اور اقوام متحدہ سے یہ مطالبہ کریں کہ اسرائیل کی دہشت گردی کو روکا جائے، ورنہ ہم پورے مسلمان ممالک جو ہیں مل کر کے اسرائیل کا مقابلہ کریں گے. اپنے اہل اقتدار اور اپنے ایوان کے اندر بیٹھے نمائندوں تک پہنچانا چاہتے ہیں
کہ ہمارا یہ سارے مسلمانوں کا کے جذبات جو ہیں وہ بین الاقوامی سطح پر جتنے بھی طاقتور ادارے ہیں ان تک پہنچائیں کہ ہمارے مسلمان بھائیوں کے اوپر خصوصی طور پر فلسطینیوں کے اوپر مظاہرین کے ہاتھوں میں جھنڈے اور بینر بھی موجود تھے جس پہ لکھا تھا اسرائیل مرد آباد فلسطین زندہ آباد زندہ آباد. مظاہرین نے کثیر تعداد میں شرکت کی. کیمرہ مین ذیشان علی ملا کے ساتھ نہاد علی ملا، سچ ٹی وی نیوز، نارا. علاقائی خبرنامے سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے سچ نیوز.